السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز ناظرین, میں آپ کا میزبان ارشد حسین سید محمدی آپ کا استقبال کرتا ہوں آپ کے اپنے پسندیدہ پروگرام پانچ منٹ کے مدرسے میں. آپ لوگوں کے ہم شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے ہیں, کنٹینیو ہمارے پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور الحمدللہ علم حاصل کر رہے ہیں, اللہ کے نبی کی سنتوں کو سن رہے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ اس پر عمل بھی کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے علم حاصل کرنے کی چاہت کو مزید بڑھائے اور اللہ رب العالمین ہمیں باعمل بنائے, آمین. ناظرین, آپ سے میں گزارش کروں گا جس طرح سے آپ خود فائدہ اٹھا رہے ہیں دوسروں تک بھی اس فائدے کو پہنچائے, ہمارے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کیا کیجئے اپنے واٹس ایپ گروپ میں, فیس بک میں, جہاں کہیں بھی آپ شیئر کر سکتے ہو. اسی طرح ہمارے ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آپ کے کمنٹس جب ہم تک پہنچتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پروگرامز کتنے اچھے بن رہے ہیں, مزید کیا امپروو ہمیں کرنا چاہیے اور کیا بہتری اپنے پروگرامز میں لانی چاہیے. چلیے ناظرین, چلتے ہیں ہمارے موضوعات کی طرف. ہمارا آج کا سب سے پہلا موضوع ہے قرآن. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, قل ارأيتم ان اهلكني الله ومن معي او رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب اليم. آپ کہہ دیجئے, اچھا اگر مجھے اور میرے ساتھیوں کو اللہ تعالی ہلاک کر دے یا ہم پر رحم کرے, بہر صورت یہ بتاؤ کہ کافروں کو دردناک عذاب سے کون بچائے گا. مطلب یہ ہے کہ کافروں کو تو اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں ہے, چاہے اللہ تعالیٰ اپنے رسول کو اور اس پر ایمان لانے والوں کو موت دے دے یا قتل کر دے یا انہیں ہلاک کر دے یا انہیں مہلت دے دے. یہ مطلب ہے کہ ہم ایمان کے باوجود خوف اور رجا, یعنی ہم اللہ سے ڈرتے بھی ہیں, اللہ سے امید بھی رکھتے ہیں, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اگر ہمیں ہلاک کر دے تو تم تو کافر ہو, ہاں تم تو اللہ کے نافرمان ہو, تم تو اللہ کے علاوہ کو ماننے والے ہو, تو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے تم کو کون بچائے گا. ہم تو چلو اللہ رب العالمین کی کبھی نافرمانی بھی کر لیتے, اگر اس بنیاد پر اللہ تعالیٰ اگر ہمیں ہلاک بھی کر دے تب بھی تمہیں کون اللہ رب العالمین کی ذات سے بچا سکتا ہے. تو ناظرین, یہ چند باتیں تھیں جو اللہ رب العالمین نے کافروں کے لیے ذکر کی, کہ کافر یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو جہنم میں ڈال دیں گے, تو ٹھیک ہے اگر مسلمانوں کو ڈال دیں گے تو تم کو بھی تو نہیں چھوڑیں گے نا, تو یہ اللہ رب العالمین نے ان کے لیے بیان کیا. ناظرین, چلتے ہیں ہمارے آج کے دوسرے موضوع کی طرف. ہمارا آج کا دوسرا موضوع ہے سنت. سنت میں آج ہم بات کریں گے کہ جب آدمی مر جائے, یعنی جب ان کا انتقال ہو جائے, کسی شخص کی وفات ہو جائے, تو ایک مسنون عمل یہ بھی ہے کہ ان کے جسم کو ایک کپڑے سے ڈھانک دیا جائے. ان کے جسم کو ایک کپڑے سے ڈھانک دینا, ایک چادر سے ڈھانک دینا, یہ ایک مسنون عمل ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے, سجی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین ماتا بثوب حبرت, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی تو آپ کو ایک یمنی چادر سے ڈھک دیا گیا. چادر کوئی بھی ہو آپ ڈھک سکتے ہو, چاہے سفید ہو یا گھر کی کلر فل چادر ہو, آنکھیں بند کرنا ہے اس کے بعد اس کے جسم کو ڈھک دینا ہے, یہ ایک مسنون عمل ہے. ناظرین, چلتے ہیں ہمارے آج کے تیسرے اور آخری موضوع کی طرف. ہمارا آج کا تیسرا موضوع ہے طب نبوی. طب نبوی میں آج میں آپ کے سامنے لایا ہوں عود ہندی کا فائدہ. عود ہندی ایک قسم کی لکڑی ہوتی ہے جو آپ کو کہیں پر بھی جہاں پر آیورویدک وغیرہ کے سامان ملتے ہیں نا, جڑی بوٹیاں وغیرہ ملتی ہیں, وہاں پر عود ہندی کے ہی نام سے مشہور ہے. آپ آن لائن بھی سرچ کر سکتے ہو, عود ہندی ہی کے نام سے آپ کو وہ چیز ملے گی. حضرت ام قیس بنت محسن بیان کرتی ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ نے فرمایا تم لوگ اس عود ہندی کا استعمال کیا کرو, کیونکہ اس میں سات بیماریوں کا علاج ہے. حلق کے درد میں اسے ناک سے ڈالا جاتا ہے, یعنی حلق کا درد جن لوگوں کو ہوتا ہے نا, ان کے لیے اس کو ناک میں ڈالا جاتا ہے, اور بہت ساری چیزوں میں یہ استعمال ہوتا ہے. انشاءاللہ اس کا میں ذکر کروں گا, لیکن آج کے لیے جو اہم بات ہے وہ یہ کہ اگر حلق کے درد اگر آپ لوگوں کو ہے تو آپ بہتر ہے کہ حکیم سے مشورہ لے کر کے اس کو استعمال کریں, لیکن استعمال ضرور کریں کیونکہ یہ بہت فائدہ مند ہوتا ہے. اور عود ہندی یہ جو ہے اس کو ناک میں ڈالا جاتا ہے حلق کے درد کے لیے, جس سے حلق کا درد ختم ہو جاتا ہے. تو ناظرین دیکھیے کیسا ہے نا, کتاب و سنت میں بہت سارے علاج ذکر کیے گئے ہیں, یقیناً وہ فائدہ مند ہے ہر کسی کے لیے, لیکن بہتر ہے اس کو علاج ہم جب کریں نا تو کسی ماہر طبیب سے, اس کے جانکار سے ایک بار اس کا مشورہ ضرور لے لیں, تو یہ انشاءاللہ ہمارے لیے فائدہ مند رہے گا. ناظرین, یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی. انشاءاللہ اور مزید باتیں لے کر کے ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے, اور امید کریں گے کہ آپ ضرور بھی ضرور خود بھی عمل کریں گے اور دوسروں کو بھی ان چیزوں کی تلقین کریں گے, رہنمائی کریں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔